سیلاب کی وجہ سے 8 گاڑیاں بہہ گئی۔ جی ناظرین، آپ کو بتاتے چلے کہ ہماری اطلاع کے مطابق گلگت بلتستان اور اسلام آباد میں سیلاب آیا اور گلگت بلتستان میں سیلاب کی وجہ سے 8 گاڑیاں۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق گلگت بلتستان کے ضلع شاہراہ تک بابو سرپار پر سیلابی ریلے کے پانی کی سطح بلند ہونے کے بعد شاہراہ پر سیلابی ریلے نے تباہی مچا دی۔ جی ناظرین، اس سیلاب کے نتیجے میں بابو سرپار پر سیاحوں کی 8 گاڑیاں بہہ گئی، جس کے بعد ریسکیو کے دوران 4 سیاحوں کو بچا لیا گیا، جبکہ 3 لاشیں برآمد ہوئی اور 15 سے زیادہ سیاح لاپتہ ہیں، جن کی تلاش کے لیے ابھی آپریشن جاری ہے۔ گلگت بلتستان حکومت کے ترجمان فیاض اللہ فراق نے بتایا ہے کہ 4 سیاحوں میں سے ایک کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 3 سیاحوں کی لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سیلابی صورتحال کے باعث کمیونیکیشن کا نظام دھرم برہم ہو گیا ہے، ہزاروں سیاح پھنس کر رہ گئے ہیں اور اس کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ گھر اور ریسکیو ٹیم کے ساتھ رابطہ کرنا بھی بہت مشکل ہو رہا ہے۔ ترجمان جی پی حکومت کے مطابق شاہراہ پر پہنچے ہوئے سینکڑوں سیاحوں کو حکومت نے ریسکیو کیا ہے، سینکڑوں سیاحوں کو مقامی آبادی نے پناہ دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے سیلابی ریلے میں پھنسے ہوئے افراد کو ریسکیو کرنے کے لیے تمام وسائل کو فراہم کرنے کی ہدایت دی۔ دوسری جانب اگر اسلام آباد کی بات کی جائے تو اسلام آباد کے ڈی ایچ اے فیز 5 میں سیلاب آیا، جس کے نتیجے میں 7 سے 8 کلومیٹر کے علاقے اس سیلاب سے شدید متاثر ہوئے ہیں اور اس علاقے میں 14 سے 15 مقامات پر رستے بند ہو گئے ہیں۔ بی بی سی نیوز کے مطابق مختلف مقامات پر پھنسے ہوئے سیاحوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ سیلابی ریلے میں 3 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ ایک زخمی شخص قریبی اسپتال میں زیر علاج ہے، جبکہ پھنسی گاڑیوں کو ملبے سے نکالنے کا کام جاری ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ بھاری پتھروں اور ملبے کے باعث باقی علاقوں میں پیدل رسائی کے لیے بھی ناقابل۔ آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔